बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ज़िंदगी में जो भी हम काम करते हैं उस काम का रिज़ल्ट हमें बहुत जल्दी चाहिए होता है। हमारी अक्सर कोशिश ये होती है कि बहुत जल्द जो है हमें रिज़ल्ट मिले, हमारा वक्त ज़ाया ना हो, और इंतज़ार करना हमें बड़ा जो है वो मुश्किल लगता है। लेकिन होता अल्टीमेटली ये है कि हमें इंतज़ार करना पड़ता है, रिज़ल्ट इतना आसानी से नहीं मिलता, और इस चक्कर में हम अपने उस एम को छोड़ देते हैं या डिस्कनेक्ट हो जाते हैं उससे। या कभी कभार ये होता है कि हमारी ज़िंदगी में कोई छोटा मोटा वाक़या रूनवा हो जाता है, हमारा कोई अपना हमें छोड़ के चला जाता है उसके गम में, या फिर कोई फौत हो जाता है उसके गम में हम ये भूल जाते हैं कि हम किस जगह पे हैं, और तमाम जो चीज़ें उससे रिलेट करती हैं उससे डिस्कनेक्ट होकर दुनिया के किसी और कोने में चले जाते हैं। यूँ होता यह है कि जितना भी हमने काम किया होता है, जितनी भी मेहनत की होती है, पिछले जितने साल एक जगह सर्व किए होते हैं, वो ज़ाया हो जाते हैं। यूँ हम अपने उस एम को ज़ाया कर देते हैं, वो जो मेहनत है उसको हम ज़ाया कर देते हैं। क्योंकि जब भी हमें काम करना है फिर हम उसे नए सिरे से उसका आगाज़ करते हैं या उसका स्टार्ट लेते हैं। तो आज की वीडियो में हमने ये देखना है कि हम किस तरह अपने मकसद के साथ जुड़े रह सकते हैं। इसको मैं इंग्लिश के अंदर कहूँगा हाउ टू स्टे कनेक्टेड विद योर गोल, विद योर लाइफ गोल। अब लाइफ गोल हो, कुछ भी हो ज़िंदगी में, इवन अपना जो रिश्ता है किसी के साथ अगर आप निभा रहे हैं और बीच में कुछ इस तरह की प्रॉब्लम आ जाती हैं और आप उससे थोड़ा सा दूर चले जाते हैं, फिर भी उस कनेक्शन को किस तरह बहाल रखा जा सकता है, ये तमाम चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस होंगी। आपने हमें ज़रूर ज्वाइन कर लेना है। उम्मीद है कि आप इस तरह की जितनी भी हमारी वीडियोज़ हैं वो भी देखेंगे। उसके लिए आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और साथ जो बेल आइकन है उसको भी ज़रूर आपने क्लिक कर लेना है। एक बड़ा प्यारा कोट है, वो कहते हैं इट्स अ स्लो प्रोसेस, इट्स अ स्लो प्रोसेस बट क्विटिंग वुडंट स्पीड इट अप। आप जो भी प्रोसेस कर रहे हैं, ख़ास तौर पर अपने एम को लेके, जितना बड़ा फिर आपका एम है, वो प्रोसेस जिस प्रोसेस में आप काम कर रहे हैं, अपने आप को प्रिपेयर कर रहे हैं कुछ हासिल करने के लिए, वो स्लो है। वो ये नहीं हो सकता कि आप मतलब उसको अचीव नहीं करेंगे, लेकिन थोड़ा सा स्लो है। आपको इंतज़ार करना पड़ता है, वेट करना पड़ता है। जो काम कल होना है वो आज नहीं हो सकता, उसके लिए आपको रात जो है वो गुजारनी ही है। अगर किसी चीज़ का रिज़ल्ट अगले साल आना है तो एक साल आपको वेट करना ही पड़ता है, लेकिन इसके दौरान आप अपने आप को प्रिपेयर करते हैं, इसके दौरान आपको सब्र करना पड़ता है, इसके दौरान आपको हौसले से काम लेना पड़ता है। और यहाँ पर हम मार खाते हैं। वो जिस तरह आपने एक कहानी सुनी होगी कि एक शख्स था, उसने एक कान का सर्वे करवाया, यानी एक पहाड़ था उसके ऊपर सर्वे करवाया और एक कान खोदना शुरू कर दी। उसका मकसद था वहाँ से सोने के ज़खायर निकालना। उसने बहुत ज़्यादा सरमाया वहाँ पर लगाया और कान खोदता रहा। उससे 4 से 5 साल लगे और वो बहुत आगे तक ज़मीन के अंदर जा चुका था, लेकिन अभी तक उसे कोई रिज़ल्ट ना मिला। उसका सारे का सारा जो सरमाया है वो ख़त्म हो गया। उसने उधार दिया और उधार लेके दोबारा अच्छी मशीनरी के साथ खुदाई शुरू की, लेकिन इसके बावजूद उसने सारा पहाड़ इधर उधर वो गया, बहुत डेप्थ तक गया, लेकिन उससे सोने के ज़खायर ना मिले। आखिरकार वो तंग आ गया और उसे यूँ लगा कि शायद अब इसके बाद इससे कोई भी इस तरह की चीज़ नहीं निकलेगी जो मैं चाहता हूँ, और यूँ वो क्विट करता है और ऐसे ही ऐलान करता है कि अगर कोई इसको ख़रीदना चाहे तो वो ख़रीद ले। यूँ एक शख्स आता है, वो उसको लगता तो यही है कि शायद खसारा है, लेकिन वो उससे चीज़ें ख़रीद लेता है। जितनी भी उसने खुदाई की होती है वो और उसकी मशीनरी वो ख़रीद लेता है और यूँ दोबारा वो खुदाई शुरू कर देता है। वो क्या करता है, पहला शख्स जिसने कान की खुदाई का आगाज़ किया था वो वहाँ से दूर चला जाता है, चूँकि वो मायूस हो जाता है। अभी 2 दिन नहीं गुजरते, 2 से 3 फिट वो जो नया उस कान का मालिक होता है वो उसको खोदता है, तो वहाँ से सोने के ज़खायर बरामद हो जाते हैं। और जब ये बात पुराने मालिक को पता चलती है तो वो बड़ा परेशान होता है और पछताता है, लेकिन उस वक्त वो कुछ नहीं कर पाता। हम भी ज़िंदगी में अपने एम के बहुत करीब पहुँच चुके होते हैं, बहुत करीब होते हैं, लेकिन चूँकि सब्र की कमी होती है, इस्तकामत की कमी होती है, हम में हौसला नहीं होता, हम बहुत जल्दी हिम्मत हार जाते हैं और बिल्कुल एंड मोमेंट पे क्विट कर देते हैं। याद रखें, अगर आपने कामयाबी हासिल करनी है, अगर आप सक्सेसफुल होना चाहते हैं, तो फिर आपको इंतज़ार भी करना पड़ता है और उसके साथ साथ आपको इस्तकामत चाहिए होती है। अगर आप में इस्तकामत नहीं है, अगर आप हौसलामंद इंसान नहीं हैं, तो बहुत करीब से भी हो सकता है कि आप वापस आ जाएं, क्योंकि इंसान अपनी मंजिल के
جتنے قریب پہنچتا ہے اسے اتنا زیادہ اندھیرا دکھائی دیتا ہے، چونکہ زندگی اس کا ایک امتحان لے رہی ہوتی ہے۔ لہٰذا آپ نے کسی بھی صورت اپنے ایم سے پیچھے نہیں ہٹنا، اس کے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہے۔ دوسری چیز میں نے آپ کو یہ بتائی کہ زندگی میں کوئی ٹریجڈی ہو جاتی ہے، کوئی گھر کا فرد فوت ہو گیا یا کسی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، کوئی اپنا تھا جس سے آپ محبت کرتے تھے یا جو آپ کے قریب تھا وہ آپ کو کوئٹ کر گیا، آپ کو چھوڑ گیا، اس نے آپ کو دکھ دیا، کسی نے دھوکہ کیا، چیٹ کیا، کسی کے ساتھ لڑائی جھگڑا ہو گیا، یہ جتنی بھی چیزیں اس کی وجہ سے سم ٹائم وہ پروسیس رک جاتا ہے۔ یعنی ہم کوئی کام تو کر رہے ہیں لیکن ہم نے اس صدمے میں آ کے اس کو چھوڑ دیا۔ کبھی بھی ایسا مت کریں۔ اگر آپ پاز لینا چاہتے ہیں تو آپ لے لیں، یعنی ایک پروسیس جو ہے آپ زندگی کا اس کو آگے بڑھا رہے ہیں، آپ نے کوئی ایم ڈیسائیڈ کیا ہوا ہے، اس پہ کام کر رہے ہیں، تو وہ پروسیس سلو ہے۔ اگر آپ کو سم ٹائم رکنا پڑتا ہے یعنی پاز لینا پڑتا ہے تھوڑی دیر کے لیے تو پاز لے لیں، لیکن اس کو پرماننٹلی کوئٹ کرنا، اس سے پیچھے ہٹ جانا، رستہ ہی الگ کر لینا، یہ غلط بات ہے۔ اور اسی چیز کو بار بار میں فوکس کر رہا ہوں کہ آپ نے نہیں چھوڑنا، چونکہ وہ کسی نے کہا تھا نا کہ ونرز آر ناٹ پیپل ہو نیور فال، دے آر پیپل ہو نیور کوئٹ۔ وہ کسی بھی صورت میں پاز لے لیں گے لیکن اپنے اس کام سے پیچھے نہیں ہٹیں گے، وہ جو ڈیسیژن انہوں نے لیا ہوا تھا اس کو وہ ختم نہیں کرتے، وہ اپنے آپ کو انالائز ضرور کرتے ہیں، انالائز کرنے کے لیے کچھ دیر کے لیے ریسٹ بھی کر لیتے ہیں، لیکن وہ اپنے اس رستے کو نہیں چھوڑتے۔ جس طرح وہ قرآن میں اللہ کہتا ہے کہ میری رسی کو مضبوطی سے تھام لو، اگر آپ تھامے رکھو گے تو آپ کامیاب ہوں گے۔ اس طرح اگر آپ کو کوئی بھی آپ نے رسی پکڑی ہوئی اپنے ایم کو لے کے، جہاں بھی آپ نے جانا ہے، جو بھی آپ کی منزل ہے، تو اس رسی کو مت چھوڑیے گا۔ اگر آپ بیٹھ گئے ہیں تب بھی، اگر آپ گھسیٹتے ہوئے جا رہے ہیں تب بھی، کچھ بھی ہو جائے اس رسی کو اپنے ہاتھ سے نہیں نکلنے دینا۔ اب یہ بات تو ہمیں سمجھ آ گئی کہ یہ اس کی امپورٹنس ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ کس طرح ہم اپنے آپ کو کنیکٹڈ رکھ سکتے ہیں، چونکہ ڈسٹریکشنز تو بہت زیادہ ہیں۔ اتنی زیادہ ڈسٹریکشن کے ساتھ ہم ہمارے لیے یہ کس طرح ممکن ہو سکتا ہے؟ پہلے تو ایک دو اشعار میں آپ لوگوں کے سامنے رکھوں گا، پھر میں ان چیزوں کی طرف جاتا ہوں۔ اقبال کہتے ہیں، تو شاہین ہے پرواز ہے کام تیرا، تو شاہین ہے پرواز ہے کام تیرا، تیرے سامنے آسماں اور بھی ہیں۔ اور ساتھ ہی کہتے ہیں، جھپٹنا پلٹنا پلٹ کر جھپٹنا، جھپٹنا پلٹنا پلٹ کر جھپٹنا، لہو گرم رکھنے کا ہے ایک بہانہ، پرندوں کی دنیا کا درویش ہوں میں، کہ شاہین بناتا نہیں آشیانہ۔ تو سامعین، میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ کچھ بھی زندگی میں ہیپن ہو جائے، آپ نے اس اپنے رستے کو نہیں چھوڑنا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ میں اس رستے کے اوپر کیسے چلوں جب اتنی زیادہ ڈسٹریکشن ہے؟ جب بھی زندگی میں ایسا لگے کہ اب یہ کام چھوڑ دینا چاہیے، مزید اس میں آگے نہیں بڑھ سکتا، میں بور ہو گیا ہوں، مجھے رزلٹ نہیں مل رہا، اس وقت آپ نے اپنے آپ سے یہ پوچھنا ہے کہ میں نے یہ کام شروع کیوں کیا تھا۔ اگر اس چیز کا جواب آپ کے پاس ہوا تو آپ کبھی بھی اس رستے کو کوئٹ نہیں کریں گے، کبھی بھی اس سے الگ نہیں ہوں گے۔ لیکن اگر آپ کے پاس یہ جواب موجود نہیں ہے تو پھر آپ سٹرگل کریں گے، لیکن یہ تب ہوگا جب آپ کے پاس اس سوال کا جواب موجود ہے۔ لیکن اس سے پہلے بھی ایک کوشچن ہوتا ہے۔ کوشچن کیا ہے؟ وٹ ٹو ڈو۔ یعنی کچھ لوگ تو کچھ کر ہی نہیں رہے، ایسے ہی زندگی میں کچھ بھی یعنی آگے پیچھے ہاتھ پاؤں مار رہے ہیں۔ تو سب سے پہلے تو سوال یہ ہوتا ہے کہ وٹ ٹو ڈو، مجھے کرنا کیا ہے۔ جب وہ ڈیسائیڈ کر لیتے ہیں تو پھر سوال آتا ہے کہ وائی ٹو ڈو، مجھے یہ کام کیوں کرنا ہے۔ اس کیوں کی جب بھی آپ کو ریزن ملے، یاد رکھیں چونکہ اس سے زیادہ انسپائرنگ چیز کوئی نہیں ہو سکتی، اس کو ایک کاغذ لیں، ایک پینسل لیں اور لکھ لیں۔ وہ ایک لائن ہو سکتی ہے، وہ ایک جملہ ہو سکتا ہے، وہ ایک لفظ ہو سکتا ہے، وہ لائک ٹریگر کام کرے گا آپ کے لیے۔ یعنی جب بھی آپ ڈی موٹیویٹ ہوں گے، جب بھی آپ کو لگے گا کہ میں تھک گیا ہوں، میں ہار گیا ہوں، اس وقت آپ وہ ریزن ڈھونڈیں گے کہ میں نے اس وجہ سے شروع کیا تھا، اور فوراً آپ بوسٹ ہو جائیں گے اور آپ آگے بڑھنا شروع کر دیں گے۔ اس کے بعد جب بھی آپ ڈی موٹیویٹ ہوتے ہیں تو آپ نے ویژولائز کرنا ہے اپنا جو بھی آپ کا ٹارگٹ تھا، اس ٹارگٹ کے بعد آپ کو کیا ملنے والا ہے، اس کو امیجن ضرور کریں، اس کو ویژولائز ضرور کریں۔ جب آپ اس چیز کو امیجن کریں گے، ویژولائز کریں گے، تو آپ کو اپنا کل دکھائی دے گا۔ پھر یہ جو وقت ہے جس میں آپ کوشش کر رہے ہیں، جس پروسیس میں آپ کو مشکل یا ہرڈل فیل ہو رہی ہے، وہ آٹومیٹیکلی اس پروسیس سے آپ گزر جائیں گے، یا آپ کا دل جو ہے وہ لگ جائے گا۔ ورنہ آپ بور ہوں گے، اور بوریت کی وجہ سے ایک ہی انسان ڈیسیژن لیتا ہے، اور انسان یہ کہتا ہے کہ مجھے اب اس سے ڈسکنیکٹ ہو جانا چاہیے، مجھے کوئی نیا کام شروع کر دینا چاہیے، میں اس سے تنگ آ گیا ہوں۔ یہ کام آپ نے کبھی بھی نہیں کرنا، اور ہمیشہ سیکھتے رہنا ہے، اپنے آپ کو ہنگر رکھنا ہے، یعنی بھوکا رکھنا ہے کچھ نیا کرنے کا، کچھ نیا سوچنے کا،
کچھ نئی ٹیکنیکس استعمال کرنے کا، کچھ نئے میتھڈ استعمال کرنے کا. جب آپ اپنے آپ کو بوسٹ کرتے رہیں گے، جب آپ سیکھتے رہیں گے، تو زندگی میں کبھی بھی ایسے لمحے نہیں آئیں گے کہ آپ بالکل ڈی موٹیویٹ ہو جائیں. یہ کچھ عام ٹپس تھے جو میں نے آپ کو بتایا کہ کبھی بھی آپ نے اپنے گول سے ڈسکنیکٹ نہیں ہونا، کیونکہ اگر آپ ایک دفعہ ڈسکنیکٹ ہو گئے تو پھر سرے سے آپ کو وہ کام شروع کرنا پڑے گا. اگر آپ نے کوئی ایک ٹرین پکڑی ہوئی ہے اور ٹرین کے پہلے ڈبے میں آپ چاہتے ہیں کہ مجھے جگہ مل جائے اور آپ کو نہیں ملتی، تو کوئی بات نہیں، ٹرین کے آخری ڈبے میں بیٹھ جائیں، چونکہ آخری ڈبہ بھی اسی شہر جانا ہے لیکن بر وقت آپ پہنچ جائیں گے. اگر آپ پہلے ڈبے کے چکر میں یا فرنٹ سیٹ کے چکر میں آپ اس ٹرین کو مس کر دیں گے تو شاید بہت دیر ہو جائے گی. تو زندگی میں بھی آپ جب بھی کوئی ڈیسیژن لیتے ہیں، جو بھی موقع ملے اس موقع کو اویل کریں، اس موقع کو ہاتھ سے مت جانے دیں اور اس سے ڈسکنیکٹ مت ہو. امید ہے کہ یہ لیکچر آپ کی زندگی میں امپرومنٹ لے کے آئے گا. مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.